अस्सलामु अलैकुम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। ज़िंदगी के हालात और उसमें मौजूद हमारे तजुर्बात को लिए खुशियों और गमी से भरी कहानियों के इस चैनल में आज फिर हम एक नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप भी हमसे अपनी ज़िंदगी का कोई वाक़या बांटना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई ईमेल पे हमें अपनी कहानी भेज सकते हैं। आइए तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। लेकिन उससे पहले आपने अगर हमारा चैनल कुछ अनकही बातें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब कर लें और बराबर में दिए गए घंटी के निशान को दबाएं ताकि हर नई कहानी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे आसानी से। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम अलमास है और मेरा ताल्लुक़ सूफ़ियों के शहर मुल्तान से है। वैसे तो ज़िंदगी से काफ़ी कुछ सीखा, कभी खुश रहने के नुस्खे तो कभी गमज़दा रहने के बहाने। लेकिन अगर मैं अपनी ज़िंदगी के तमाम तजुर्बात का निचोड़ आपके सामने पेश करूं, तो बेशक उसका उन्वान कुछ इस तरह होगा: हम कैसे खुश रह सकते हैं। जी हाँ, एक सादा सी ज़िंदगी में खुश रहने के लिए हमें कुछ बड़े वाक़यात या आसाइशों की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि ज़िंदगी में मौजूद हमारी छोटी छोटी बातें और हमारी आदतें हमें खुश रखने के लिए काफ़ी होती हैं। माहिरीन का कहना है कि आपके आसपास के हालात पे आपका इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ 10% होता है, लेकिन खुश रहने का 90% इख्तियार आपके पास होता है। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए मैं आज आपको कुछ ऐसी टिप्स देती हूँ जिनको अपना के आप बिल्कुल एक खुश और पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकते हैं। उम्मीद है आपको इससे फ़ायदा होगा। अच्छा सुनिए, ये ज़रूरी भी नहीं कि ये सब बातें आपके काम की हों, लेकिन एक बार कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इनमें से चंद टिप्स तो आपकी ज़िंदगी बदलने के लिए ज़रूर मुफीद साबित होंगी। टिप नंबर 1, दिन में कम से कम एक बार खुद पे अपने रब की नेमतों का शुमार करें और उसे एक सादे कागज़ पर दर्ज करते जाएं। यकीन जानिए आपकी उंगलियां थक जाएंगी और कागज़ कम पड़ जाएगा। उसके बाद जो सुकून और अंदर की खुशी आप महसूस करेंगे उसका आप हिसाब भी नहीं लगा सकते। टिप नंबर 2, पुरसुकून ज़िंदगी के लिए पुरसुकून नींद होना बहुत ज़रूरी है और रात की नींद से बेहतर कोई नींद नहीं। रात में 6 से 8 घंटे भरपूर नींद लें और दोपहर में 20 से 30 मिनट खुद को आराम दें। ये आदत आपके मूड में मुस्बत तब्दीली का बायस बनेगी। टिप नंबर 3, हफ्ते में कम से कम 3 बार अपने घर के अफराद के साथ मिल बैठकर खाना खाएं। अपनों के साथ खाने पे आपको मालूम होगा वो किन मसलों और शिकायतों से दो चार हैं। आप किसी भी फ़र्द से उसके दिल की बात खाने के दौरान आसानी से उगलवा सकते हैं। टिप नंबर 4, हो सके तो घर के अंदर एक गार्डन बनाएं और दिन का कुछ हिस्सा पौधों के साथ गुजारें। अगर घर में गार्डन की सहूलत मौजूद नहीं तो करीबी पार्क का इंतखाब भी किया जा सकता है। टिप नंबर 5, रोज़ 5 से 7 मिनट की हल्की वर्जिश कीजिए। अगर नहीं कर सकते तो कम से कम वॉक ज़रूर कीजिए और जब आप बहुत परेशान हों तो वॉक करना शुरू कर दें। तब तक चलें जब तक आप थक ना जाएं। यकीन जानिए थकन की तलाश में आपका स्ट्रेस लेवल कम हो चुका होगा। टिप नंबर 6, दिन में किसी न किसी पड़ोसी या गरीब रिश्तेदार की मदद ज़रूर करें। आखिरत में यही छोटी सी नेकियां आपका दिफा करेंगी। टिप नंबर 7, जब उदासी आने लगे तो वज़ू कर लिया करें। बेशक उदासी कुफ्र भी है। टिप नंबर 8, अपने पसंद की खुशबू लगाएं। नए उजले मलबूसात का इंतखाब किया करें। टिप नंबर 9, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें।
کم از کم ایک دن میں 3 لیٹر پانی پئیں، جب اداس ہوں تو 2 گلاس پی لیں۔ ٹپ نمبر 10، شکایت اور مایوسی کے بغیر دن گزار کے دیکھیں، کمپلین فری ڈے گزاریں۔ سوچیں آج آپ کی کسی شخص اور حالات سے کوئی شکایت نہیں، پھر اس دن کو بڑھا کر ہفتے اور مہینے پہ لے کے آئیں۔ ایسے آپ عرصہ بڑھاتے جائیں گے، شکایتیں کم ہوتی جائیں گی اور زندگی کا سکون بڑھتا جائے گا۔ ٹپ نمبر 11، گھر ہو یا دفتر، وہاں جدت طرازی کی مہم چلائیں۔ ہر روز ماحول میں کچھ تبدیلی کی کوشش کریں، گھر میں موجود سامان کی ترتیب بدلتے رہیں۔ ٹپ نمبر 12، خاندان، رشتہ داروں، دوستوں اور عزیزوں کو یاد رکھا کریں۔ ان کو فون کریں، ان کے دکھ درد میں ان کا حوصلہ بنیں اور خوشیوں پر کھل کر انہیں مبارکباد پیش کیا کریں۔ ٹپ نمبر 13، مہینے میں 2 بار دعوت کیا کریں۔ میزبان بنیں، کبھی عزیزوں کو کبھی دوستوں کو اپنے پاس دعوت پہ بلائیں۔ مل کے بیٹھنا اور کھانے پینے کا یہ عمل آپ کے مزاج کو ہمیشہ صحت مند رکھے گا۔ ٹپ نمبر 14، لوگ کیا سوچیں گے یہ سوچنا چھوڑ دیں، کیونکہ اگر یہ بھی آپ نے سوچنا سٹارٹ کر دیا تو پھر لوگ کیا سوچیں گے۔ ٹپ نمبر 15، اپنی زندگی کا سب سے خوشگوار دن یاد کیجیے اور ایسے زندگی بھر روز کیا کیجیے۔ چھوٹی سے چھوٹی خوشی کو یاد کریں، یہ یادیں آپ کو سارا دن خوش رکھیں گی۔ ٹپ نمبر 16، صدقہ دیں اور سب سے آسان صدقہ مسکراہٹ ہے۔ ہلکی سی ایک مسکراہٹ دھوپ میں بادل کے ٹکڑے کی طرح دل کو تر و تازہ کر دیتی ہے۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ ٹپ نمبر 17، سفر کریں، یعنی اپنے ماحول کی یکسانیت سے نکلیں، اپنے دوستوں کے ساتھ کبھی پرفضا مقامات پر جائیں، کبھی جنگلات تو کبھی پہاڑوں کی طرف رخ کریں، کبھی کوئی پرانا قلعہ دیکھنے چلے جائیں تو کبھی قبرستان کی طرف نکل جائیں اور کچھ وقت وہاں گزاریں۔ ٹپ نمبر 18، اپنے دوستوں کے ساتھ کسی پارک یا ہوٹل میں جا کے ملیں۔ یاد رہے اس ملاقات کا کوئی ایجنڈا نہیں ہونا چاہیے، بس یوں ہی آپس میں خوش گپیاں لگائیں۔ ٹپ نمبر 19، اپنے زندگی گزارنے کے انداز کو بدلیں، سونے، اٹھنے، بیٹھنے کا طریقہ بدلیں۔ ٹپ نمبر 20، سورج کے نکلنے اور غروب ہونے کے منظر کو دیکھیں، موسم کی تبدیلی کو محسوس کریں، اس سے بھی آپ کو خوشی ملے گی۔ ٹپ نمبر 21، کبھی بھی بغیر بھوک نہ کھائیں، جب بھوک شدید لگے تب کھانا کھائیں، آپ کو اس سے بھی خوشی محسوس ہوگی اور انشاءاللہ صحت بھی اچھی رہے گی۔ ٹپ نمبر 22، خالص اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھیں اور افطار کے وقت اللہ کا کثیر شکر ادا کیا کریں۔ ٹپ نمبر 23، 5 نمازیں وقت پہ اور مرد حضرات باجماعت ادا کریں۔ ٹپ نمبر 24، فجر کی جماعت سے 30 منٹ پہلے اٹھ کر مسجد جائیں اور سنتیں پڑھ کر مسجد میں بالکل پرسکون ہو کے بیٹھ جائیں۔ تمام دنیاوی خیالات سے بے نیاز ہو کے بس اپنے رب کو یاد کریں، کوئی وظائف پڑھ لیں۔ وہاں اپنی قبر اور آخرت کا سوچیں یا اپنے اوپر رب کے احسانات کو یاد کر کے اس کا شکر ادا کریں۔ انشاءاللہ ایسی لذت ملے گی کہ کافی پریشانیاں خود بخود دور ہو جائیں گی۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ٹپس پسند آئیں تو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ آپ بھی صدقہ جاریہ کا حصہ بن سکیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔ ٹیم کچھ انکہی باتیں اس بات کو بخوبی جانتی اور سمجھتی ہے کہ کسی شخص کی شناخت دنیاوی زندگی میں ایک حیثیت اور مقام رکھتی ہے، اور کافی باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا پتہ ہمارے قریبی دوستوں اور عزیزوں تک کو نہیں ہوتا۔
اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سچی کہانی میں استعمال کیے گئے تمام کردار فرضی بتائے گئے ہیں تاکہ لکھنے والے کی مکمل رازداری ہو سکے، جبکہ ہماری ٹیم واقعے کو ترتیب دینے اور اسے ایک کہانی کا عکس دینے کے لیے الفاظوں اور فقروں کے صحیح اور مناسب استعمال کو اپنی ذمہ داری سمجھتی ہے، جیسے ناظرین ہر بات کی باریکی کو جان کے کہانی میں چھپے ہوئے سبق کو سمجھ سکیں۔ شکریہ۔